मिडल ईस्ट में जंग शुरू होने से पहले क्या कीमत थी पाकिस्तान में, और आज तकरीबन 5 हफ्तों के बाद क्या कीमत है। आपने जिक्र किया पेट्रोल की कीमत जो है वो 266 से बढ़कर तकरीबन तकरीबन 460 तक पहुंच गई है, यानी कि इन हफ्तों में 70% से ज्यादा इजाफा हुआ है एक आइटम में। हाई स्पीड डीजल की कीमत 280 के लगभग थी, आज वो 520 रुपए तक पहुंच चुकी, 85% इजाफा। अब सवाल ये पैदा होता है कि इतना बड़ा इजाफा इतने कम अरसे में क्या वजह हैं कि ये ऐसा गवर्नमेंट ने मुनासिब समझा करने के लिए। सबसे पहले इसमें कोई शुबा नहीं है कि इंटरनेशनल जो FOB प्राइसेस हैं आपके पेट्रोल और हाई स्पीड डीजल की, उनमें कुछ इजाफा ज़रूर हुआ है। और हाई स्पीड डीजल में तो बहुत कम इजाफा हुआ है, पेट्रोल में ज़्यादा हुआ है। मगर असल वजह जो है कि आपने टैक्स का निज़ाम जो है वो इतना भारी रखा हुआ है और उसमें इजाफा भी किया है। उसके नतीजे में अब आप ये सोचिए कि पेट्रोलियम लेवी के 1 लीटर पर सिर्फ 161 रुपए के लगभग पेट्रोलियम लेवी लगा दी गई है। ये हद से ज्यादा है। ये तकरीबन जिसे कहते हैं ना, कीमत जो है उस टैक्स से पहले उस पर 35% टैक्स है ये बोझ, जबकि ये पेट्रोलियम लेवी आपके सेल्स टैक्स को सब्स्टिट्यूट कर रहा है। तो इसकी टैक्स रेट जो है वो स्टैंडर्ड रेट जो है 18% से ज्यादा नहीं होना चाहिए था। इसलिए हमारा अपना ख्याल है कि नामुनासिब इजाफा किया गया है। ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब हमने देखा कि बड़ा पब्लिक रिएक्शन आया, बड़ी सख्त गुफ्तगू होती रही कि हुकूमत ने रातों रात ये जो कुछ भी किया पेट्रोलियम प्राइसेस को लेके। लेकिन हमने देखा कि चंद घंटे पहले ये ऐलानात भी किए, वो पंजाब हुकूमत हो, सिंध हुकूमत हो या फेडरल की सतह पे शहबाज शरीफ साहब हो, कि हम जी एक टारगेटेड सब्सिडी देने जा रहे हैं और उसकी जो इम्प्लीमेंटेशन है वो इसी महीने अप्रैल से स्टार्ट हो जाएगी। 1 महीने के लिए फ़िलहाल इसको नाफिज कर रहे हैं। इसमें टारगेटेड एक सब्सिडी जो दी गई वो तो मखसूस हलकों के लिए है। यहाँ पर जो मुतासरीन है उसमें तो पूरा मुल्क शामिल है, फिर उससे फ़र्क नहीं पड़ता वो छोटी गाड़ी वाला है, मोटरसाइकिल वाला है या वो कोई बड़ी गाड़ी वाला है। क्या ये जो वक्ती रिलीफ है मुस्तहकम कर पाएगा उस बहरान को जो इन प्राइसेस के नतीजे में इस वक्त रूनमा हो चुका हुआ है? मुझे ये कहना मजबूरी से है कि ये जो आपने टारगेटेड रिलीफ मेजर्स प्रपोज किए हैं, एक तो ये निज़ाम कैसे चलेगा, ख़ास तौर पे मोटरसाइकिलों को जो आपने कहा है कि हर महीने 20 लीटर पर 100 रुपये कम चार्ज करेंगे, ये निज़ाम कैसे चलाएंगे आप? इसको पहले ही कायम कर देना चाहिए था। अभी तक वाज़ेह नहीं है कि ये किस तरह ऑपरेट करेगा। दूसरे भी सब्सिडीज़ जो हैं क्लियर नहीं है, मैकेनिज़म्स क्या हैं। दूसरी तरफ आप ये देखिए कि हम पेट्रोलियम लेवी से साल भर में टारगेट अब जो नया आया है हमने एस्टिमेट किया है कि तकरीबन 1200 अरब। उसके बरक्स जो आप मोटरसाइकिलों को, जिसमें तकरीबन मुल्क में 70 लाख साइकिलें हैं मोटरसाइकिलें, उन पर अगर आप ये हर महीने 2000 रुपये देते हैं तो ये मुश्किल से 40 से 50 अरब बनेगा अगले 3 महीने। तो जो रिलीफ दी जा रही है वो बहुत छोटी है। रिलीफ इस तरह होना चाहिए कि आप जो बेसिक टैक्स पेट्रोल पे है वो आप उसको स्टैंडर्ड रेट 18% पे रखें, 35% बहुत ज़्यादा है। और एक और मुनासिब चीज़ देखने वाली है, वो ये कि दूसरे मुल्कों में पेट्रोल की कीमत आज की क्या पोजीशन है, लिटरली आज की पोजीशन। बांग्लादेश में इस वक्त जो रुपए के बरक्स जो कीमत बनती है वो हमारे रुपए की कीमत जो 460 के करीब है उससे तकरीबन जी आप ये देखिए कि 60% कम है, 60% कम है। इतना ज्यादा हमने बढ़ा दिया पेट्रोल की कीमत। और हिंदुस्तान का तो खैर मैं जिक्र नहीं करूंगा, मगर वहां भी कीमत काफी कम है।
ٹھیک ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب ایک تنقید بڑی یہ بھی آ رہی ہے، وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کا جب ہم تقابل کرتے ہیں یا ایک کمپیریزن ڈرا کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان تمام ممالک میں جہاں پہ اس وقت پیٹرول کی پرائس پاکستان کی نسبت کچھ کم ہے، تو پاکستانی روپے کی جو ویلیو ہے وہاں کی کرنسی سے مختلف ہے، اور پھر جو ٹینکرز آ رہے ہیں، جو جہاز آ رہے ہیں، ان کی ادائیگی بھی جو ہے وہ زیادہ کرنی پڑ رہی ہے، اور کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ چونکہ وہ یوان میں شاید چینی کرنسی میں ادائیگی کی جا رہی ہے، اس وجہ سے بھی پاکستان کے ہر ایک عام شخص کو یہ بوجھ اٹھانا پڑ رہا ہے۔ میرا نہیں خیال ہے کہ ایکسچینج ریٹ کا اتنا بڑا افیکٹ ہے، اور اس میں میں نے ایڈجسٹ کیا ہوا ہے اور اس کے بیسس پر میں نے قیمت ہندوستان اور بنگلہ دیش میں نکالی ہے۔ وجہ جو ہے، بیسک وجہ یہ ہے کہ ٹیکس کا کمپوننٹ پیٹرولیم لیوی اور دوسرے چھوٹے چھوٹے لیویز پر کے نتیجے میں ہماری قیمت زیادہ ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اب ڈاکٹر صاحب یہ بھی کہا جا رہا ہے، اب جب بھی کوئی اس قسم کی مہنگائی کا طوفان یا کوئی لہر آتی ہے تو ہمیں سب سے پہلے جو درد بتایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ جی ہم آئی ایم ایف پروگرام کا حصہ ہیں، تو آئی ایم ایف تو سبسڈی دینے کے حوالے سے یا اس کے حوالے سے جو نرمی ہے اس سے گریزاں نظر آتا ہے۔ حکومت کے دو متضاد موقف ہیں، ایک طرف ہمیں کہا جاتا ہے کہ جی سبسڈی نہیں دے سکتے، آئی ایم ایف کی تلوار ہے، دوسری طرف سبسڈی بھی ٹارگیٹڈ حیثیت میں دی جا رہی ہے، پھر ہمیں کہا جاتا ہے کہ جی فنڈز نہیں ہے، ٹیکس کا نظام درست نہیں ہے، پیسہ اکٹھا نہیں ہوتا، کلیکٹ نہیں ہوتا، لیکن دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ سبسڈی بھی دی جا رہی ہے۔ تو یہ فنڈز کہاں سے آئیں گے اور کس طرح سے یہ سسٹم چلے گا؟ کیونکہ ہمارے سامنے آ رہا ہے کہ روزانہ ایک دن کا 10 ارب روپے کا نقصان تو پاکستان کی حکومت اٹھا رہی تھی جب تک پیٹرول کی پرائسز نہیں بٹھائی تھی، تو اب یہ کس طرح سے سسٹم رن ہوگا؟ کیا حکومت کے پاس کوئی متبادل پلان موجود ہے آپ کی نظر میں؟ بات دراصل یہ ہے کہ پیٹرولیم لیوی، آپ کو حیرت ہوگی، اتنا بڑا سورس بن گیا ہے ٹیکس کے وصولی کا۔ اندازہ یہ ہے کہ صرف ایک پروڈکٹ پاکستان میں، ہم کھاتے پیتے سووں سے پروڈکٹس ہیں، ایک پروڈکٹ پاکستان میں پیٹرول جو ہے اس سے جو ریونیو حاصل ہو رہی ہے وہ 31% ہے باقی سووں آئٹمس کے ریونیو کو ملا کے دیکھنے۔ اس حد تک ہیوی ٹیکسیشن ہم نے پیٹرولیم پر لگا دیا ہے۔ اور دوسری طرف یہ بھی کہتا ہوں کہ اس وقت افراط زر کی رفتار میں تھوڑا سا اضافہ ہوا، یہ فیبروری میں 7% سے بڑھ کر مارچ میں 7.3% یا 7.3%۔ ہمارا ایسٹیمیشن ہے، بڑی کیئرفلی ہم نے کیلکولیٹ کیا ہے کہ یہ جو نمایاں طور پر بے تحاشا اضافہ کیا گیا ہے پیٹرول میں 72%، ہائی سپیڈ ڈیزل میں 85%، اس کے نتیجے میں افراط زر کی رفتار اگلے کچھ ہفتوں میں 7.3% سے بڑھ کر 18% تک خدا نخواستہ چلے جائے۔ اس کا ہمیں بے پناہ افسوس ہے۔ ڈاکٹر صاحب اس پہ گورنمنٹ جو ہے وہ تو پہلی بات تو یہ کہ وہ اس چیز کا کریڈٹ لے رہی ہے کہ دنیا کے باقی ممالک میں، اور جیسے آپ نے بھارت کی بات کی تھی تو یہ بھی کریڈٹ لے رہے ہیں کہ وہاں پہ لائنیں لگی ہوئی ہیں، ہم نے ایک دن کے لیے بھی شارٹ نہیں ہونے دیا کچھ بھی، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ بلیم کر رہے ہیں پبلک کو کہ آپ لوگوں نے ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کیا، کیونکہ جن دنوں کے اندر یہ وار سٹارٹ ہوئی تو ان دنوں میں جو کنزپشن تھی آئل کی، پیٹرول کی، وہ ضرورت سے 2 گنا 3 گنا بڑھ گئی۔ اب یہاں پہ حکومت نے اب اس معاملے کو مس ہینڈل کر لیا، صحیح طور پہ پبلک کو اناؤنس نہیں کیا، یا آپ کے نزدیک واقعی ایک ذمہ دار قوم ہونے کا ثبوت نہیں دیا اس پوری جنگ کے پورے ہفتوں کے اندر ہم نے بینگا پاکستانی؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ لوگوں کو بہت اہم کام کرنے ہوتے ہیں آنے جانے میں۔ اب آپ یہ سوچئے کہ شاید لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ تیل کا جو سب سے بڑا استعمال ہوتا ہے وہ ایجوکیشن سیکٹر میں ہوتا ہے۔